السلام علیکم فرینڈز، جاب انفارمیشن یوٹیوب چینل میں ویلکم۔ امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ آج آپ کے ساتھ نئی جاب انفارمیشن لے کے، نئی معلومات کے ساتھ ہم حاضر ہیں۔ جیسا کہ ہر روز آپ کو نئی جابس کی انفارمیشن پرووائڈ کی جاتی ہے، جیسا کہ ہمارے چینل پہ جتنی بھی جابس ہیں وہ ڈیلی بیسس پہ اناؤنس ہوتی ہیں اور سب سے پہلے آپ کے ساتھ شیئر کی جاتی ہیں۔ تو یہ جابس جو ہے وہ ریسنٹلی اناؤنس کی گئی ہیں، اور یہ نیشنل لاجسٹک سیل مطلب NLC میں اناؤنس کی گئی ہیں، اور اسسٹنٹ مینیجر کی جو پوسٹ ہے اور مینیجر کی ہے، جو کہ ٹول پلازا کے لیے اناؤنسمنٹ ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ اور بھی پوسٹ ہیں جس کو آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہے ہیں ہم، اور اس طرح کی ڈیلی بیسس پہ جاب آپ کے ساتھ ہر روز شیئر کی جاتی ہے تاکہ آپ اپلائی کر سکیں۔ آج کی جو جابز ہیں اس کی معلومات آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ اس میں جو سب سے پہلے آپ کو بتانا چاہیں گے کہ یہ پوزیشن ہے NLC لاجسٹک سیل کے ذیلی ادارے ہیڈ کوارٹر ٹولنگ کو، کراچی بائی پاس، کنڈیارو ہب، مورو، رانی پور، سعید آباد، سکھر، اقبال آباد، بہاول پور، خانے وال، احمد پور اور ایسٹ ہڑپا، میاں چنو، کتب پور، فتح پور، چوک سرور، کالا شاہ کاکو، گجراوالا، چنہاب، جہلم، ترکی، مندرا، سنجانی، ہرو، کوٹ، ڈی جی ڈی آئی خان اور میاں والی ٹول پلازا کے لیے بندے کی ضرورت ہے۔ سب سے پہلے پوسٹ ہے ٹول پلازا مینیجر کی۔ اچھا، اس پوسٹ میں پاکستان آرمی سے ریٹائرڈ صوبیدار، میجر، آنریری لیفٹیننٹ، آنریری کیپٹن، عمر کی بلائی حد اگر 50 سال ہے تو اپلائی کر سکتا ہے۔ تنخواہ تقریباً 50,000 ہوگی۔ اس کے علاوہ اسسٹنٹ ٹول پلازا مینیجر پاکستان آرمی سے ریٹائرڈ صوبیدار، عمر کی بلائی حد جو ہے وہ 50 سال ہے تو اپلائی کر سکتا ہے۔ 34,310 روپئے تنخواہ دیں گے۔ اس کے علاوہ شفٹ انچارج کی پوسٹ ہے، پاکستان آرمی سے ریٹائر حوالدار یا نائب صوبیدار افراد، ریٹائر افراد کے لیے عمر کی حد جو ہے 45 سال ہے، جبکہ سویلین 40 سال کی ایج میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ 29,131 روپئے تنخواہ دیں گے۔ اس کے علاوہ سیکیورٹی گارڈ کی پوسٹ ہے، اور پاکستان آرمی سے ریٹائر سپائی تالاؤنس حوالدار، جن کی ریٹائرمنٹ کی مدت 2018 کے بعد ہو اور جسمانی طور پہ صحت مند ہو، گارڈ میں 5-6 سال کا تجربہ ہو سیکیورٹی گارڈ کی نوکری کا، اور عمر کی حد 40 سال ہو۔ 23,952 روپئے تنخواہ دیں گے۔ اس کے علاوہ CCTV کیمرہ مانیٹر کی مانیٹرس کی پوسٹ ہے، 21,039 روپئے تنخواہ دیں گے۔ کیمرہ CCTV کیمرہ کا تجربہ رکھتا ہو، عمر 40 سال ہو تو اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ باورچی کی پوسٹ ہے، پاکستان آرمی سے ریٹائرڈ سولجر یا سویلین، 40 سال کی عمر میں اپلائی کر سکتا ہے۔ 21,368 روپئے تنخواہ دیں گے۔ آپ نے کیا کرنا، جو لوگ ریٹائرڈ ہیں انہوں نے اپنی ڈسچارج بک کی کاپی، فوٹو کاپی کروانی ہے، اور پاسپورٹ سائز پکچر، تصویریں اپنے ساتھ اس کی اٹیچ کرنی ہے، شناختی کارڈ کی کاپی اور ٹیلی فون نمبر کے ساتھ 18 اکتوبر 2021 تک تمام اپنی درخواستیں سینڈ کر دینی ہیں دیے گئے ایڈریس، HR برانچ ہیڈ کوارٹر ٹولنگ NLC سواں کیپ راول پنڈی میں۔ ٹھیک ہے جی، یہ ساری پوزیشنیں ہیں۔ اس میں سب سے اچھی چیز یہ ہے کہ تمام ملازمین کو مفت سنگل رہائش اور کھانا مہیا کیا جائے گا۔ اپنے کاغذات پر اپنا رابطہ نمبر آپ لوگ ضرور لکھیے گا، بعد میں آپ کو شارٹ لسٹ ہونے کی صورت میں کال یا کی جا سکتی ہے یا لیٹر بھیجا جا سکتا ہے تاکہ آپ ٹیسٹ اور انٹرویو کے لیے حاضر ہو جائیں۔ یہ تھی آج کی دلچسپ جاب انفارمیشن۔ اس طرح کی روز اگر آپ جاب انفارمیشن حاصل کرنا چاہتے ہیں تو چینل سبسکرائب کر لیجیے۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔